الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا اگر کسی
شخص کی زندگی میں شرک ہے تو یہ قربانی کیا ہے؟ انسان کا کوئی بھی عمل بارگاہ الہی میں قبول نہیں ہوتا، اس لیے کہ یہ ایسا خوفناک جرثومہ ہے جو کسی انسان کے اندر آ جائے تو اس کی پوری نیکیوں کو کھا جاتا ہے۔ ایک صفت اس کی ہے، اور اس خطرناک جرثومے کی ایک صفت اور بھی ہے، یہ زندگی میں آ جاتا ہے لیکن احساس تو نہیں ہوتا آدمی کو کہ ہمارے اندر آ گیا، ہوا دکھائی نہیں دیتی، انویزیبل دکھائی نہیں دیتی لیکن چلتی ہے تو محسوس ہوتی ہے۔ ناصر کاظمی بہت اچھا کہا، کہتا ہے کہ انداز ہو بہو تیری آواز پاک تھا، باہر نکل کے دیکھا تو چھوکا ہوا تھا، ہوا چلتی ہے تو اس کے چلنے کی آواز آتی ہے، رسلنگ آف دا ونڈ، ہوا کی سرسراہٹ سنائی دیتی، سانپ چل رہا ہے تو سانپ کے چلنے کی بھی آواز محسوس ہوتی ہے۔ لیکن شرک جب چلتا ہے، شرک کا خوفناک جرثومہ جب چلتا ہے تو اس کی آواز سنائی نہیں دیتی۔ دلیل دلیل یہ حدیث پاک، وان ابی علی الکاہلی قال خطبنا ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ فقال خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال ایہا الناس اتقوا الشرک فإنہ اخفى من دبیب النمل فقال من شاء اللہ یقول وکیف نتقیہ یا رسول اللہ وہو اخفى من دبیب النمل قال قولوا اللهم انا نعوذ بك ان نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم۔ رواه الطبراني في المعجم الكبير۔ حضرت امام طبراني اس حدیث کو پوری کی پوری اسی طریقے سے معجم کبیر کرنا لائے، میں نے پوری روایت عادت کے مطابق ریفر کر دی۔ حضرت ابو علی کاہلی کہتے ہیں کہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر پر آئے اور آپ نے ایک تقریر فرمائی، اور وہ جو تقریر تھی جو آپ نے ڈیلیور کیا، جو تقریر کی آپ نے، حوالہ یہ دیا کہ یہ تقریر میرے نبی نے کی ہے، خطبنا ابو موسیٰ، ابو موسیٰ آئے اور انہوں نے خطبہ کیا، اور حوالہ یہ دیا کہ خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو خطبہ میں دے رہا ہوں یہ نبی کا خطبہ ہے، اور چونکہ میں بھی وہی حدیث پڑھ رہا ہوں لہذا میں یہ بولوں کہ ابو موسیٰ اشعری نے وہ خطبہ کیا اور حوالہ نبی نے خطبہ دیا ہے، تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہی خطبہ جو ابو موسیٰ اشعری نے نبی کے حوالے سے دیا ہے وہی حدیث ہوگی، خطبہ میں بھی دے رہا ہوں۔ کیا خطبہ دیا؟ خطبہ دیتے ہوئے آپ نے فرمایا ایوہ الناس اتقوا الشرک، شرک سے بچو، فإنہ اخفى من دبیب النمل، اس لیے کہ اس کی چال چیونٹی چال سے بھی زیادہ خفیف ہے، چونٹی چلتی ہے تو سنائی، اس کی آواز سنائی نہیں دیتی، اب بتائیے چونٹی کی چال سے بھی زیادہ اگر ہلکی آواز ہو تو سنائی دینے کا سوال ہی بدل جائے، چونٹی چلتی ہے تو اس کی آواز سنائی دیتی ہے نہیں نا، لیکن کہا گیا کہ چونٹی کی چال سے بھی زیادہ ہلکی اور خفیف چال ہے اس کی۔ جب اس جرثومے کی چال ایسی خطرناک ہے کہ سنائی نہیں دیتی اور چونٹی کی چال سے بھی زیادہ خفی ہے تو ہم اس سے بچے کیسے؟ وہ کئی فنک تک یہ تو زندگی میں آ جائے گی لیکن پتا بھی نہیں چلے گا تو کیا کرے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک بار کہا کرو، ایک دعا کیا کرو، قال ایک دعا کیا کرو، اللہم انا نعوذ بک ان نشرک بک شیئا نعلمہ ونستغفرک لما لا نعلم، کہ اے اللہ ہم تیری پناہ چاہتے ہیں کہ ہم تیرے ساتھ کچھ بھی شرک کریں جو شرک ہمیں معلوم ہے، اور اے اللہ وہ جو شرک جس کو ہم جانتے ہیں
زندگی میں وہ شرک آ گیا ہے تو اللہ تجھ سے معافی طلب کرتے ہیں، تجھ سے استغفار کرتے ہیں، یہ کہا کرو، اللہم انا نعوذ بکا ان نشرک بکا شیئا نعلمہ ونستغفرک لما لا نعلم. اس کا علاج بتایا، یہ خطرناک چیز ہے. اور ابھی میں نے بتایا کہ جھوٹے سے آ جاتا ہے، کام کیا کرتا ہے، آئیے ایک آیت کریمہ دیکھتے ہیں اس کا کام کیا ہے، پھر اس کے بعد ایک حدیث دیکھتے ہیں. ایک بہت پیارا استدلال اللہ نے فرمایا، وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اے ہمارے حبیب، یہ بات صرف آپ کو نہیں بتائی گئی بلکہ آپ سے پہلے جتنے انبیاء کرام کی دنیا میں آئے سب کو یہی وحی کی گئی کہ اگر تم میں سے کسی نے بھی بفرض محال شرک کا ارتکاب کیا تو عام آدمی تو چھوڑو، نبی کے سارے اعمال غارت ہو جائیں گے، سارے نیک اعمال جو اس نے کیے ہیں ایسا محسوس کیا جائے گا، ایسا مانا جائے گا کہ اس نے وہ سارے اعمال کیے ہیں. ایک آدمی نماز پڑھتا ہے، روزے رکھتا ہے، حج کرتا ہے، مختلف قسم کی نیکیاں کرتا ہے، لیکن یہ جرثومہ جب داخل ہو جاتا ہے تو ساری نیکیاں ایسی ہو جاتی ہیں جیسی کہ اس نے کیا ہی نہیں ہے، بالکل دیوالیہ نکل جاتا ہے اس کا. اسی وجہ سے آخر میں کہا گیا وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. ارے یہ جرثومہ گھس گیا تو تمہارا تو دیوالیہ نکل گیا، اس لیے کہ خسران ہی کو دیوالیہ کہتے ہیں، دیوالیہ ہو جاتا ہے. ورنہ ہفتے عمل کے بعد خسران کا لفظ نہیں لایا جاتا. اب ظاہر ہے کہ یہ بلا آئی، اس بلا نے نیکیوں کے پورے باغ کو تباہ و برباد کر دیا، نفع تو نفع، سرمایہ جو تھا وہ بھی چلا گیا، تو سرمایہ بھی جب چلا گیا تو اسی کا نام تو دیوالیہ ہے کہ نفع تو ملا نہیں، کمپنی بھی حاصل لی. اس وجہ سے ہفتے عمل کے بعد وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ کہا گیا کہ زندگی میں آ جانے کے بعد اس سے جرسومے کے آدمی کی تمام کی تمام نیکیاں ایسی ہو جاتی ہیں جیسے کہ اس نے وہ نیکیاں کی نہیں. عربی میں ایک لفظ آتا ہے واو بے قاف وقت پر، وقت پر آتا ہے، وقت کر دے. ایک آدمی کے ہاتھ میں تلوار دے دیا جائے اور سامنے کے لیے ہتھیار کو کھڑا کر دیا جائے، یہ آدمی تلوار اٹھا کر اس کی گردن مارتے ہوئے کچھ نہ کر سکے، گردن کٹ بن گیا، اس کو کہتے ہیں وقت ہلاک ہونا. اور اسی سے جب باب عرفان میں اس کو لے جائیں گے او بابا تو معنی میں ہلاک کرنا، قدم مارنا. آئیے وہ حدیث دیکھیں، حدیث حدیث اس طرح وعن ابی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اجتنبوا السبع الموبقات، الشرک باللہ والسحر وقتل النفس الذي حرم الله الا بالحق واكل الربا واكل مال اليتيم وقذف المحصنات مؤمنات غافلات. رواه البخاری في كتاب الوصايا. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس کو کتاب الوصیت کے اندر لائے، راوی جیسے کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سات ایسی چیزوں سے بچو جو موبق ہیں. موبق، ابھی میں نے وقت کا مطلب بتایا کہ کسی آدمی کے ہاتھ میں تلوار دے دیا ہے اور کسی نہتے کو اس کے سامنے کھڑا کر دیا جو اس کی گردن مار دے، ہلاک کر دے اس کو. گویا یہ سات چیزیں ایسی ہیں جو ہاتھ میں تلوار لیے ہوئے ہیں اور مقابلے میں نہتی نیکیاں کھڑی ہوئی ہیں، سب نیکیوں کی گردن مارتے ہوئے چلی جاتی ہے، ساری نیکیوں کی گردن مار. موبقات کا مطلب سمجھ میں آیا؟ گردن مارنے والا، ہاتھ میں تلوار ہے ان ساتوں چیزوں کی اور نہتھی کھڑی ہے ساری نیکیاں اور سب نیکیوں کی گردنیں مارتی چلی جا رہی ہیں، یہ سات چیزیں. سچ نے کون بڑے اشرک باللہ، اللہ کا شرک کرو، نیکیوں کی گردن مار دیتے، ساری نیکیوں کی گردن کٹ جائے، اور گردن کٹ جائے تو انسان کہتے اس کو ختم ہو گیا، ختم ہو گیا، ختم ہو گیا، انسان نہیں بولتے، مر گیا. اس کا ہونا نہ ہونا دونوں برابر ہے، ایسے نیکیوں کا ہار ہو جاتا ہونا نہ ہونا دونوں برابر. منہ بھی پا تو اشرک باللہ، اللہ کے ساتھ شرک
dahil karna sinara sa usila nahang isipot ang pita kaya dating kamahat khana surut khana or akhiri chiz isi momena awar at umat pang matlagan kung sa lawan ito sa sabi pwede chiz yung moving kaya ko matayin ngayon ki wo ashir ko bila next ashir sari ngayon yung pita naman acha yun yung pwede yung batao मोबिल माने हलाक करने वाला और मोबिल का मतलब होता है हलाकत की जगह मोबिल माने हलाकत की जगह और जहन्नम में एक वादी है जिसका नाम मोबिल है मोबिल जहन्नम की एक बहुत बड़ी वादी का नाम है मोबिल और कुरान हकीम में सूरह कहफ के अंदर फरमाया गया वजअलना बैनहु मोबिल का देखो मोबिल जो करेगा वो मौबित में जाए जुमला याद रखो मौबित इसमें दर्श है हालांकि की जगह और जहन्नम की वादी का क्या नाम उसका मौबित कौन जाएगा इसमें मूबित मूबित जाएगा मूबित करने वाला जाएगा मौबित में जहन्नम में हम मौबित मौबित तो ये सात चीजें ऐसी हैं इस्लाम के इमारत रद्द शिर्क के ऊपर खड़े तो बेस तौहीद उसके ऊपर इस्लाम की पूरी इमारत खड़े जिसको हम ये कहते हैं अकीदा अकीदा जो होता है ना वो इमारत जो किसी चीज की बुनियाद होता है बेस अकीदा बेस होता है अच्छा अकीदा अकीदा आपने बहुत सुना है अकीदे का मतलब बताइए ना अकीदा कहते हैं व्हाट इज अकीदा अकीदा कहते हैं नहीं समझ रहे अकीदा असमझा का अकीदा कहते हैं पहले बता दूं कि एक होती है इमारत और इमारत हवा में मुअल्लक नहीं होती बल्कि उसका एक बेस होता है बुनियाद अब बोलो अगर बेस ना हो इमारत नहीं है बेस अगर कमजोर है तो इमारत कमजोर अकीदा कमजोर तो अमल कमजोर अकीदा मजबूत अकीदा कह रहा तो इमारत के शायद बिल्कुल सही कहा है खिश्ते अव्वल करने हक में मार कच तासुया नीरव दीवार कच अगर मिस्त्री पहली की टेढ़ी रखते बुनियाद की तो उसके ऊपर जो इमारत उठाई जाएगी वो जहां तो जैसा अकीदा होता है वैसे ही अमल की इमारत होती है अकीदे का मतलब समझ लेते हैं अकीदा समझ लो पहले हदीस पढ़ लेते हैं उसके बाद अकीदे का मतलब समझ हदीस समझ लेते हैं वहां है कि हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने कहा कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन अकद उकदतन थुम नफस फीहा फकद सहर ومن سحر فقد اشرك ومن قام بشيء في ليله رواه النسائي في كتاب الايمان وشرحه حضرت امام النسائي رحمه الله النسائي شریف کے اندر اس روایت کو کتاب الايمان وشرحه میں اللہ رحم جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من عقد عقدۃ اسی عقدہ سے عقیدہ بنایا عقیدہ پہلے سمجھا لو من عقد عقدۃ ये मैंने क्या किया अक्द किया अक्द इसी वजह से शादी को अक्द कहा जाता है इसलिए कि एक लड़के को एक लड़की के साथ छोड़ दिया जाता है गिरा लगा दिया तो इसको कहते अक्द ये मैंने किया तो ये मेरा अमल क्या है अक्द ऐसे करना ये मेरा फेल जो है ये अक्द और मैं कौन हूं आकिब मैं आकिब हूं और मेरा ये फेल अक्द है और ये जो शक्ल बनी ये क्या है उगता है ये रुमाल ये उगता नहीं है
और प्रकार की नोक रखने के बाद पेंसिल से जो मुहिम खींचते हैं सर्कमफ्रेंस, तो दायरे की ताई क्या हो जाती है कि मरकज से मुहिम की तरफ खींची गई तमाम लकीरें वापस आती है, तो पेंसिल का दायरा क्या। अब ये जो शक्ल बनी है ये इस शक्ल का नाम है। अब ये मेरा फेल है, फेल अब मैं आती और ये जो शक्ल बनी वो उकदा है, अब उसके बाद मैं घूमता हूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया ये उकदा करने के बाद मैं घूमता हूं, माना फसल शुरू। ये बात जवाब हो गई, कहते यहां इसे वो गंदा बोलते, गंदा होता हराम है, जादू है। हवा बढ़ गई, हवा बढ़ गई है, हवा बढ़ती है क्या? नहीं तो आजकल शायद तो बढ़ती नहीं, शायद तो बढ़ती नहीं। इबार नदी में बहुत अच्छा कहता है न जाने कि जगह ठहरे की जाकर रख ले इंसानी, हवा के पहरान की अब रफू करने लगी दुनिया। हवा का पहरान की हवा दिखाई देती है क्या? अब उसका पहरान दिखाई देता क्या? वो खुद दिखाई नहीं देती, तू तो पहरान का दिखाई देगा। फिर वो पहरान चाक मार उसको सिले, उसको सिले उसको रफू कर बहरान। अब क्या है ये हमने भूख को मार दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ये जो उकदा बना करके भूख मार दी ऐसा ये सहर जादू, और जिसने जादू किया उसने शिर्क किया। मन अकादा उकदतन ثم نفس فيها فقد سحر ومن سحر فقد اشرك ومن دل بشيء في ليل। तो अब मैंने उकदा का मतलब बताया, अक्द का मतलब बताया, अच्छी तरह समझ लो। ये मेरा एक फेल है अक्द बराबर, और मैं आती और ये जो शक्ल बनी है ये उकदा है। अब इसमें जो हमने भूख डाला है या उंगली डाल देता हूं, जो उंगली आती है ये उंगली अकीदा है, उंगली अकीदा है। बाजार में आप जा रहे हैं ना बकरा लेने के लिए, कुत्ते भी घूमते रहते। अब क्या कीजिए, वो बकरे को लाने के लिए उसके गले में जो उकदा डाल दिया, उकदा डाल दिया बकरा यहाँ उंगली उसकी, वो बकरा अकीदा है। कुत्ते को बांध रहे हैं तो कुत्ता अकीदा है। कुत्ता जिसकी मुंडी इस उकदे के अंदर आ गई वो अकीदा है। अकीदा वो माकूफ बना हुआ पस्ता गिरा था। अगर आप तौहीद को बांध लेते हैं तो ये अकीदे तौहीद है, और अगर शिर्क बात करके लाते हैं तो अकीदे शिर्क है। ये है अकीदे का मतलब, समझे कभी? अकीदा क्या होता है? वही कुत्ते का नाम या बकरे का नाम अकीदा। तो अगर तौहीद आपने बांध लिया यहां, तौहीद क्या गुजार करके आपने बांध दिया इसको, ये तौहीद बन गई, अकीदा तौहीद है। और अगर शिर्क ले कुत्ता बांध दिया आपने, ये खुदा कुत्ते की रकम बना दिया आपने, तो अकीदा शिर्क है। आप इस हदीस पाक के अंदर देखिए जो शक्ल बनी वो उकदा, और उकदे में जो चीज घुसी मिलता है जिसको अकीदा। तो बारहवीं हुरैरा का रजी अल्लाह तआला का कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा एक बात और बता दूं, अब वो बकरे को आप बांध करके ला रहे हैं ना, कहीं तो रखना है ना उसको, छोड़ देंगे? कुत्ते को भी लाएंगे तो नहीं रखेंगे, कुत्ते को भी लाएंगे तो नहीं रखेंगे ना, और बकरे को लाएंगे तो नहीं रखेंगे, कहा रखेंगे? बकरे को जगह रखेंगे, कुत्ते को जगह रखेंगे। आप वो अकीदे की जगह है, अकीदे तौहीद दिल में, अकीदे शिर्क दिल में। अगर दिल के अंदर यह अकीदा है शिर्क का, तो दिल जो तमाम नेकियों की बुनियाद है पूरे अमल को तबाह बर्बाद कर देती है। और अकीदे तौहीद को बांध लिया आपने दिल के अंदर, यह अकीदा रहता कहां है? मकान कहां उसका? दिल। कुत्ते का मतलब अगर कुत्ता पालना जाए इसलिए, समझिए दो कुत्ते पाल सकते हैं, दो कुत्ते पालना जाए कल कुछ है रासा और कल गुस्सा है। शिकार का कुत्ता और शिकार का कुत्ता और वॉच डॉग, घर की निगरानी के लिए जो कुत्ता रखा जाए वॉच डॉग उसको पाला जाए उसको रख सकते हैं। तो कल्पुल हिरासत वॉच डॉग और कल्पुल सैफ शिकारी कुत्ता, ये दोनों कुत्ते रखने हैं। एक नुक्ता बताता हूं, ये गली में जो कुत्ता घूमता है अगर किसी खरगोश को पकड़ ले, किसी मुर्गे को पकड़ ले और मुर्गा मर जाए तो हराम खा सकता निकाल सकते हो। लेकिन अगर वही कल्पुस सैफ शिकारी कुत्ता और उसको आली
बच्चे को कल मुअल्लिम कहा गया, इल्म दिया हुआ होता है, ट्रेंड तो
بھی حرام کہا جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کو خطاب کر کے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا انما المشرکون نجس فلا یقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. اے ایمان والو, شرک کرنے والا یہ نجس ہے, اس کا دل گندا ہے, یہ بے وفا ہے. جس طرح کوئی مرد اپنی بیوی یعنی اپنے حرم میں کسی کو آنے کی اجازت نہیں دیتا, ایسے ہی اس بے وفا کو میرے گھر میں آنے کی اجازت نہ دی جائے. فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا, آج کے بعد سے مشرکین کو میرے گھر میں آنے مت دو. اس لیے کہ یہ ایسی بے وفائی ہے جس بے وفائی کو ہم برداشت نہیں کر سکتے. ارے ایک مرد غیور جب یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ اس کی بیوی کسی غیر کے پاس جائے, تو وہ ذات جس کے جمال غیرت اور عفت کے اپنا پتوں سے یہ تمام عالم جمال عفت و غیرت سے نورانی ہوا, بھلا وہ کیسے اس بات کو گوارا کر سکتا ہے کہ ایک بے وفا میرے گھر میں داخل ہو, میرے حرم کے اندر داخل. فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا, یہ نجس ہے. ہاں یہ نجاست دور کر لو تم کو میرے گھر میں آنے کی اجازت, اس لیے بے وفا نہیں رہے. اور عجیب و غریب بات یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایک نمایاں صفت اور بیان کی گئی, وہ ابراہیم الذی وفا, میرا ابراہیم وفادار تھا اور اس کائنات کی سب سے بڑی وفاداری نتیب توری. وہ ابراہیم الذی وفا, ایک ایک لفظ یاد کیے جانے کے لائق ہے. جی وہ ابراہیم الذی وفا, میرا ابراہیم بے وفا نہیں, میرا ابراہیم وفادار, یعنی اس کا دل عقید توحید سے معمور تھا اور یہ وفاداری جس کے سینے میں پائی جائے اسی کو اجازت ہے کہ میرے حرم میں آئے. اور جو بے وفائی رکھتا ہو, عقید شرک رکھتا ہو اپنے دل میں, وہ گندا آدمی ہے, گندا ہے. لہذا اس کو میرے گھر میں آنا تو درکنار, اس کو میرے گھر کے قریب بھی نہ آنے دو. فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا, یہ آج سے میرے گھر کے قریب نہ آنے پائے. اس لیے کہ دنیا میں روئے زمین پر یہی دو بے وفائیاں ہیں, اس سے بڑی کوئی بے وفائی نہیں ہو سکتی. ایک بڑا عجیب و غریب نقطہ بتانے جا رہا ہوں. شرک پہلے کہ توحید پہلے؟ توحید پہلے. توحید فطرت ہے انسان, شرک باہر سے آ رہا ہے, کچھ بیٹھیا ہے, کچھ بیٹھیا ہے. Oh.
یہ حقیقی بھوک کو مٹا سکتا ہے؟ قطعا نہیں۔ یہ عارضی طور پر تھوڑا سا سکون دینے کے لیے ہے۔ حقیقی تشنگی، حقیقی بھوک اس وقت ملے گی اس کو جب ماں اسے اپنے سینے سے لگا کر اپنی گود میں لے کر کے اسے اپنا دودھ پلائے، تب جا کر اس کی حقیقی بھوک مٹے گی۔ آج دنیا کے تمام لوگ موحدین کے علاوہ سب نیب پر چوس رہے ہیں، سب نیب پر چوس رہے ہیں، سب نیب پر چوس رہے ہیں۔ ارے چڈی پہن کر کتا لے کر شام میں باہوں کے اندر سیر کرنے سے دل کو سکون ملتا ہے؟ نیب پر چوس رہا ہے، تھوڑی دیر کے لیے آئے ہی سکون مل رہا ہے، حقیقی سکون۔ بات یاد رکھو، فطرت جس طرح بچہ ماں کے دودھ سے نیچے کوئی چیز تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں، ایسے ہی فطرت اللہ نے ایسی بنائی کہ خدا سے کم پر فطرت اللہ سے ملتا ہے۔ جب تک خدا ملتا رہے تشنگی بات ہے، جیسے اس بچے کی پیاس اس وقت تک نہیں بجھتی جب تک کہ اسے ماں کا دودھ نہ مل جائے، ایسے ہی فطرت اس وقت تک تشنہ رہتی ہے جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ اسے نہ مل جائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اسی کو ملتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کو سمجھ لے۔ بشیر سے بولے عقیدت تو یہ سمجھ میں آیا، بہت پیارا عنوان ہے، ختم ہونے کا پورا قرآن رب الداخل یعنی حقائق سے بھرا ہوا ہے۔ میں تو حیران ہو جاتا ہوں قرآن حکیم کے اندر بیان کر کہ کس انداز سے بات کرتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث شریفہ کے اندر ان آیات کی جو وضاحت فرمائی وہ وضاحت انتہائی حیرت انگیز سے ہے۔ ایک نقطہ اور بھی لوں، بچے بہت غور سے، نوجوان سنے نوجوان جن کے بوڑھے ماں باپ، اور یہ نقطہ لے کر کے آ جاؤ، بچے جو میں کہتا ہوں بچے کی پیدائش سے لے کر ہوش کی دہلیز پر قدم رکھنے تک کا یہ جو دورانی ہے، وہ کہ اس کو دورانی ہے وہ دور دوں، بچے کی پیدائش سے لے کر یہاں سے ہوش کی دہلیز پر پہنچنے تک کا یہ جو دورانیہ ہے، جو فاصلہ ہے، یہ والدین کی محبتوں، شفقتوں، قربانیوں کا ایک طویل سلسلہ ہے۔ نہ جانے اس دورانیے کے اندر والدین کی کتنی راتوں کا سکون برباد ہوا ہے، کتنے دنوں کا چین خراب ہوا ہے۔ اب بچے کو کچھ خبر نہیں، اس لیے کہ یہ قربانی اس وقت دی گئی، یہ محبتیں اس وقت نچھاور دی گئی، یہ شفقتیں اس وقت اس کو اوپر اٹھے دی گئی جب وہ ہوش نہیں رکھتا تھا۔ اب ہوش کی دہلیز پر پہنچا، ماں باپ پورے ہو گئے، ماں باپ کا خیال نہیں رکھتا۔ اب کوئی کہتا ہے کہ ماں باپ کا تیرے اوپر حق ہے، کون سا مجھے وہ حق یاد نہیں، کیا بولتا ہے مجھے وہ حق یاد نہیں، اس لیے کہ جب یہ حقوق ادا کیے گئے تھے تب تو وہ ہوش ہی نہیں تھا۔ لہٰذا اب اگر والدین کا کوئی حق اس کو یاد دلا رہا ہے تو وہ کہہ رہا ہے کہ میں اس حق کو نہیں مانتا، اس لیے کہ یہ سب میرے اوپر جو کچھ کیا گیا مجھے علم نہیں ہے اس کا۔ کیا اس نالائق نکمے بیٹے کی اس دلیل کو، اس بات کو معقول اور پلوزبل سمجھا جا سکتا ہے؟ قطعا نہیں، اس کی یہ بات قطعا نہ معقول ہے، اس لیے کہ خود اس کا وجود دعوی دے رہا ہے۔ بس یوں کہہ سکتے ہیں کہ یہ بغیر کسی تحریر کے نوشتہ، بغیر گواہی کے ثابت اور بغیر کسی مطالبے کے مسلم، چاہے وہ مانے نہ مانے، چاہے وہ مانے یا نہ مانے۔ ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں نکالا ہے، اب آئی وہ آئے لیکن مرے وہی اللہ تعالیٰ کو پاس کرنا گئی، اب آئے لیکن میں سمجھ لوں مرائی وہی اللہ تعالیٰ انما اشرك اباؤنا من قبل كنا ذريه من بعد افتهلكنا بما
ہوتے یا زرے کی شکل میں تھے، کسی کی شکل میں تھے، لیکن ہم کو عقل دی گئی، عقلیں دی گئی اور ہم سے گواہی دی گئی۔ ارسل ربکم، دیکھو ربوبیت کا مطلب ہوتا ہے پالنا، محبتوں، قربانیوں، مشاہدوں کا ایک سلسلہ، تک یہ کہہ رہا ہے اور اللہ تبارک بتا رہا ہے یہ معاملہ ربوبیت کہہ رہا ہے۔ موقع ملا ان شاء اللہ پھر یہیں سے شروع کریں گے۔ واہ خدا